السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل عامر خان اسٹوڈنٹس گائیڈڈ چینل۔ ویورس، آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ یمیسٹ ہونے والی ہے۔ ٹوڈے ریسیپی جو ہے چائنیز چاول کس طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں، بہت ہی مزیدار بنتے ہیں۔ سو ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ تمام ڈیٹیلس آپ کو سمجھ میں لگ جائے، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا میری ویڈیو کو، شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس اینڈ فیملی کے ساتھ، کمنٹ کر کے اپنا فیڈ بیک مسٹ دیجیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی۔ اور اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو کیجیے سبسکرائب، اور ساتھ میں بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا فار اپ کمنگ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے۔ سو فرسٹ انگریڈینٹ ہم نے کیا یوز کیا، ہم نے جو ہے 1 ایگ لے لیا ہے، اس کو اس طریقے سے ہم نے پلیٹ میں نکال لیا ہے۔ ساری چیزیں میں آپ کو کوانٹٹی بتا دوں پہلے، پھر آپ کو پریکٹیکل کر کے بتاؤں گی کس طریقے سے کون کون سی اسٹیج پر کون سی چیزیں جو ہیں وہ یوز ہونی ہیں۔ اینڈ سیکنڈ جو ہے ہم نے رائس لیے ہیں، یہاں پر میں نے جو رائس ہیں 1 پلیٹ رائس یوز کی ہیں، یہ ہے کوانٹٹی 1 پلیٹ رائس۔ میں نے جو ہیں وہ آئل والے جو ہیں ترکے والے جو ہیں میں نے کوکڈ کر لیے تھے، میرے پاس کوکڈ رائس ہیں۔ آپ جو ہیں بوائلڈ رائس بھی یوز کر سکتے ہیں، یور چوائس کہ آپ کون سے رائس کس طریقے سے پسند کرتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے کوکڈ آئل ترکے والے رائس جو ہیں وہ لے لیے ہیں 1 پلیٹ۔ اینڈ اس کے علاوہ سالٹ کتنا یوز ہوگا، اینڈ اس کے علاوہ بلیک پیپر جو ہے ہماری جو کالی مرچ پاؤڈر ہے وہ کتنا یوز ہوگا، یہ میں آگے چل کے آپ کو نمک اور کالی مرچ کا بتاؤں گی۔ اینڈ چکن ہم نے بوائل کر لیا، کس طریقے سے ہم نے 2 سے 3 جو ہیں وہ کھانے والے چمچ جو ہیں وہ کوانٹٹی چکن کے لیے تھی، یعنی کہ 1 سے 2 جو ہے بری جو ہے آپ چکن لے لیجیے گا، اس کو آپ نے جو ہے 1/2 کپ واٹر میں جو ہے آپ نے بوائل کرنا ہے، 1/2 ٹیبل اسپون سالٹ اور 1/2 ٹیبل اسپون بلیک پیپر کے ساتھ۔ جب آپ بوائل کر لیں گے چکن، آپ نے نکال لینی ہے، پھر اس کو جب چکن ہماری بوائلڈ ہو جائے گی تو ہم نے چکن نکال لینی ہے، اس کے پیسز کر کے رکھ لینے ہیں۔ اینڈ اسی کے چکن کے جو واٹر ہوگا یعنی کہ یخنی، اس میں ہم نے جو ہے پٹیٹو، کیرٹ اینڈ اس کے علاوہ جو ہے ہم نے مٹر ڈال کر جو ہے وہ بوائل کر لینی ہے۔ جب بوائل ہو جائیں گی تو ہم نے باقی چیزوں کو نکال دینا ہے، اور اسی تھوڑے سے واٹر میں جو ہے ہم نے اپنی کیپسیکم ڈال کر جو ہے اس کو بوائل کرنا ہے، کیونکہ کیپسیکم جو ہے وہ جلدی سافٹ ہو جاتی ہے اور باقی چیزیں جو ہیں وہ ہارڈ ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے آپ نے جو ہے ان چیزوں کو پہلے بوائل کرنا ہے۔ جب ساری چیزیں جو بوائلڈ ہو جائیں گی تو اس طریقے سے ہم نے پلیٹ میں نکال لیا ہے، اور یہ ساری چیزیں اس طریقے سے ریڈی ہو گئی ہیں۔ اب ہم نے 1 ایگ میں جو ہے اپنے 1/2 ٹیبل اسپون سے بھی کم جو ہے ہم نے سالٹ ایڈ کیا ہے، 1/2 ٹیبل اسپون سے کم جو ہے ہم نے یوز کیا ہے بلیک پیپر یعنی کہ کالی مرچ پاؤڈر، اور اس طریقے سے ہم جو ہے اپنے ایگ کو بیٹ کر لیں گے۔ اور اس کے بعد ہم ایک پین لیں گے، اس میں ہم نے 4 ٹیبل اسپون اگر کھانے والے چمچ ہیں تو 2 سے 3 جو ہے کھانے والے چمچ آئل ایڈ کریں گے۔ اینڈ اس کے بعد جو ہے بیٹ کیا ہوا ہم نے ایگ جو ہے اس طریقے سے ایڈ آن کر دینا ہے۔ یاد رکھیے گا آپ نے جو ہے لو فلیم پر اس کو کوکڈ کرنا ہے تاکہ ہمارا انڈا جو ہے وہ جلے نہ، اور ایک طرف سے اچھی طریقے سے پک جائے گا۔ جب جھلی ساری پک جائے، اس طریقے سے راؤنڈ میں ہمارا کوکڈ ہو جائے گا، پھر ہم سائڈ چینج کریں گے، ٹرن آف کریں گے، اینڈ سیکنڈ سائڈ سے بھی ہم اس کو جو ہے لو فلیم پر کوکڈ کریں گے۔ جب ہمارا جو ہے سیکنڈ سائڈ سے بھی جو ہے کوکڈ ہو جائے گا، اس کے بعد ہم اس کی کٹنگ کریں گے۔ اس طریقے سے آپ نے سلائسنگ میں کٹنگ کر لینی ہے، آپ نے چھوٹی چھوٹی سلائسوں میں اس طریقے سے آپ اس کو جو ہے وہ باکس کی شیپ میں جو ہے کٹنگ کر لیجیے گا۔ اور کٹنگ کرنے کے بعد ہم نے جو ہے اپنے رائس کوکڈ کیے ہوئے جو ہے ایڈ آن کرنے ہیں، اور یاد رکھیے گا کہ رائس آپ نے جو ہے دونوں چمچوں کی مدد سے جو ہے آپ نے اس کو ہلانا ہے، ایک چمچے کی مدد سے نہیں ہلانا، آپ کے چاول جو ہیں ٹوٹ جائیں گے۔ اور اس کے بعد ہم نے جو ہے بوائلڈ اپنا چکن جو ہے وہ ہم نے ایڈ کر دینا ہے، اینڈ اس کے بعد جو ہے ہم ایڈ کریں گے ساری اپنی بوائلڈ ویجیٹیبلس، جتنی بھی میں نے آپ کو کوانٹٹی میں بتائی تھی اتنی آپ نے یوز کرنی ہے۔ 1 پلیٹ چاول کے مطابق جو ہے یہ سارے انگریڈینٹس ایڈ آن ہوں گے، جیسے چیزیں زیادہ یوز کریں گے اتنی ہی مٹیریل بھی زیادہ جائے گا۔ اور ہم نے جو ہے سویا سوس، بلیک سویا سوس ہم نے یوز کرنی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کھانے والا چمچ ہم نے یہ 1 ایڈ کیا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ ایڈ کرنے لگے ہیں ہم، اس طریقے سے آپ نے ایڈ کرنا ہے، اس کا بہت اچھا فلیور آتا ہے، اور اس طریقے سے آپ نے جو ہے اس کو مکس کر لینا ہے۔ اچھا، اب آپ نے مکس کرنا ہے، اور مکس کرنے کے بعد صرف کچھ جو ہے منٹس تک اس کو جو ہے ہم چھوڑیں گے، اور چھوڑنے کے بعد تاکہ جو ہے ساری چیزیں اچھی طریقے سے گرم ہو جائیں۔ اور گرم ہونے کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اس کو اچھی طریقے سے جب مکس کر لیا، مکس کرنے کے بعد جو ہے اب ہم نے کیا کرنا ہے، اب ہم نے جو ہے ایک توا لیا تھا اور اس کے اوپر جو ہم نے اپنے پین رکھ لیا، اور اس کو ہم ڈھک کر چھوڑ دیں گے 5 منٹس کے لیے، کیونکہ ہماری آلریڈی ساری چیزیں جو ہیں کوکڈ ہیں، ہمارے رائس بھی کوکڈ ہیں۔ رائس جب ہم نے کوکڈ کیے تھے، میں نے آپ کو بتایا تھا ہم نے آئل والے رائس یوز کیے تھے، مطلب کہ ترکے والے رائس بنائے تھے، تو اس میں بھی سالٹ ایڈ ہوا تھا، تو اس لیے ساری چیزوں میں جو ہے سالٹ پہلے سے تھا، تو اس لیے آپ نے جو ہے سالٹ لائٹ رکھنا ہے تاکہ تیز نہ ہو۔ اینڈ اس کے علاوہ جب ہم ڈھکن اٹھائیں گے 5 منٹس بعد، تو ہم نے جو ہے بلیک پیپر پاؤڈر یعنی کہ کالی مرچ کا پاؤڈر جو ہے ہم نے 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے ہم نے اوپر سے ڈالنا ہے، اور ڈالنے کے بعد ہم اس کو اچھی طریقے سے جو ہے وہ مکس کریں گے دونوں چمچوں کی مدد سے، تاکہ ہمارے رائس جو ہیں وہ ٹوٹے نہ، کیونکہ رائس جو ہے وہ ایسے جو ہے وہ اچھے لگتے ہیں، ٹوٹے ہوئے رائس بالکل نہیں اچھے لگتے۔ تو اس طریقے سے آپ نے خیال رکھنا ہے کہ زیادہ چمچہ نہیں چلانا، اور اس کو اس طریقے سے مکس آؤٹ کرنا ہے۔ اور مکس آؤٹ کرنے کے بعد اب ہم اس کو ڈھک کر چھوڑ دیں گے
5 मिनट्स के लिए हमने पहले छोड़ा था और अब हम जो है 2-3 मिनट बस छोड़ेंगे, क्योंकि हमने सिर्फ ब्लैक पेपर जो है हमने ऐड की थी, बाकी सारी चीज़ें हमारी कुक्ड थी और टोटल जो है इस प्रोसेस में 10 मिनट्स लग जाएंगे। और उसके बाद हमने उठाया ढक्कन और इस तरीके से हमारे जो है राइस मज़ेदार से जो है चाइनीज़ चावल रेडी होते हैं। ट्रस्ट मी, बहुत मज़ेदार फ्लेवर आया था। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, फीडबैक दीजिएगा मुझे कि आपको किस तरीके से जो है रेसिपी पसंद आई, ट्राई की थी आपने, कैसी लगी। बहुत सारी रेसिपीज़ की, कुकिंग्स की वीडियोस अवेलेबल हैं मेरे चैनल पर, विजिट कीजिएगा। इस वीडियो के जो है प्लेलिस्ट में भी मैं कार्ड्स डाल दूंगी, वीडियो के एंड पर भी आपको कार्ड्स मिल जाएंगे। एंड इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको कम्प्लीट गाइड और हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगी। व्यूअर्स, आज की वीडियो यहीं पर जो है कम्प्लीट होती है, रेसिपी हमारे मज़ेदार से चाइनीज़ चावल रेडी होते हैं। व्यूअर्स, मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अगर सांसों ने की वफा, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपकी गाइड के साथ और ये मिस्ड वीडियोस के साथ। तो उतनी देर के लिए टेक केयर योर सेल्फ एंड योर फैमिली, अल्लाह हाफिज़, फी मानिल्ला, क्लिक कार्ड्स एंड विजिट माई चैनल, आई होप यू लाइक इट एंड एंजॉय इट, बाय बाय, सी यू सून, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, थैंक्स फॉर वॉचिंग।